السلام علیکم جی، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ چیک کریں جی، ماشاء اللہ کتنے خوبصورت جانور ہیں، ماشاء اللہ کتنے، چیک کریں جی، پیور وائٹ پورے ہیرے مرغ ہے جی، پیور وائٹ، بچے بھی ان کے وائٹ ہیں، ماشاء اللہ کتنا خوبصورت سیٹ ہے۔ ماشاءاللہ دیکھیں جی کتنا خوبصورت جانور ہے، ساتھ ہی یہ ہے گاؤں کی خوبصورت زندگی۔